बैरून मुल्क जॉब के लिए जाने वालों के लिए एक ऐसी शर्त रख दी गई है कि एफआईए ने सिर्फ लाहौर एयरपोर्ट पर एक हफ्ते के दौरान 150 से जायद अफराद को वीजा, स्टिकर, प्रोटेक्टर, मुलाजमत का सर्टिफिकेट सब कुछ होने के बावजूद बाहर नहीं जाने दिया, ऑफलोड कर दिया है। उसकी वजह क्या और वो शर्त क्या है, किसका हलफनामा जो है ना वो आपको जमा कराना होगा, फिर आप असल वीजे पर भी बाहर जा सकेंगे। अदरवाइज हर चीज पूरी होने के बावजूद भी एफआईए आपको ऑफलोड कर सकती है। लाहौर एयरपोर्ट पर एक हफ्ते के दौरान ही तकरीबन 150 से जायद अफराद को मुकम्मल कागजात होने के बावजूद बाहर नहीं जाने दिया गया। अब इसकी तफसील भी बताता हूं इसी वीडियो में। दूसरी खबर कि एक पाकिस्तानी फैमिली, एक पाकिस्तानी आदमी जो कि अपने 11 साल बेटे के साथ यूरोपीय मुल्क माल्टा छुट्टियां मनाने के गया हुआ था और उनके साथ एक ऐसा हादसा पेश आया है कि इनकी जो अहलिया थी और दूसरे दो उनके जो बेटे थे वो समंदर किनारे बैठे बेबस और चिल्लाते रहे। लेकिन एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया रूनमा हो गया। वो वाकया था क्या था वो भी आपको बताते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे, एफआईए ने एक नया रूल मुतारफ कराया है। हुकूमत पाकिस्तान में आप कह सकते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान ने एक नया रूल मुतारफ कराया है कि जी जो लोग वीजा लेके बाहर के मुल्क, खास तौर पर जो खलीजी रियासतें हैं, दुबई, सऊदीया, मस्कत, ओमान वगैरह, वहां जॉब के लिए जाएंगे तो अब उनको मुकम्मल डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ ग्रेड 19 या ग्रेड 20 के सरकारी मुलाजम से एक हलफनामा, बयान हल्फी भी जो है ना वो दस्तखत करवा के लेके जाना होगा साथ, जो कि एयरपोर्ट पर चेक किया जाएगा। वो जो सरकारी अफसर एक सेक्रेटरी लेवल का होगा। अब आप अंदाजा कर लें कि एक आम आदमी को अगर कहीं जॉब मिल जाएगी तो वो कैसे इतने बड़े ऑफिसर को तलाश करके उसके पास जाएगा जी कि मेरी गारंटी दियो मैं बाहर चला हुआ। मतलब अब जनाब इसका मकसद ये है कि जो लोग यहां से पहले विजिट वीजे पर जाके तो आगे फिर यूरोप की तरफ डंकी लगाते थे, वो तो काफी हद तक एफआईए ने कंट्रोल कर लिया है। विजिट वीजे के लिए काफी सख्त शराइत की गई हैं। लेकिन अब एजेंट माफिया क्या करता है बकौल एफआईए कि इनको सऊदी रियासतों के वर्क परमिट दिलवा देता है। वीजा भी असल होता है, वर्क परमिट जो है ना जॉब का लेटर असल होता है, इसके साथ साथ इनके पास जो प्रोटेक्टर लगाया जाता है वो भी असल होता है, हर चीज होती है। लेकिन ये क्या करते हैं, वहां जाके फिर आगे की डंकी लगाते हैं। जॉब जिस मकसद के लिए जा रहे होते हैं वो जॉब नहीं करते, क्योंकि एक एफआईएल कार के ने नाम ना अपना जाहिर करने की शर्त पर बताया कि इस वक्त 26 यानी पिछले कुछ हफ्तों में 26 ऐसे केसेस सामने आए हैं कि जो बाहर गए और वहां पर उनके पास वर्क परमिट था। लिबिया के लिए फिर आगे से वो रवाना हो गए वो खलीजी रास्तों में, और वहां से जनाब इन्होंने जॉब नहीं की बल्कि अगो डंकी लाने का प्रोसेस शुरू कर दिया और इसकी सारी इंफॉर्मेशन एफआईए को मिल गई। अब ये फैसला हुआ है कि जिस बंदे के पास खासतौर पर जो खलीजी रियासतें हैं वहां का वर्क परमिट होगा तो वो जनाब एक ग्रेड 19 या 20 का बड़ा सरकारी अफसर जो होता है ना कि असिस्टेंट कमिश्नर से भी बड़ा, उसके पास जाके एक हलफनामा लिखवा के लाएगा जिस पर ये गारंटी देगा वो अफसर कि जी ये बंदा जो बैरून मुल्क जॉब के लिए जा रहा है ना, ये जिस मुल्क में जा रहा है ना मतलब जॉब के लिए उसी मुल्क में रहेगा, आगे डंकी नहीं लगाएगा। ते हुण दसो कि मुमकिन है बई एक आम पिंड च रहने वाले बंदे नूं अगर कतर च जॉब मिल जाती है तो वह कित्थों लभेगा जाके जनाब डीआईजी रैंक का बंदा या किसी और बड़ा अफसर कि जो इसको जो है ना वो ये साइन करके दे दे अननोन बंदे को कि जनाब मैं गारंटी देना मैनू जान दो डंकी नहीं लाएगा। अब इस सारे प्रोसेस का मकसद ये है कि लोगों को गैर कानूनी तौर पर डंकी यूरोप जाने से रोकना। अगर तो यूरोप का वीजा है, जॉब है, वो एक अलग इशू है, लेकिन जो दूसरे मालक हैं बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं, लोग थाईलैंड, मलेशिया से भी आगे निकलने की कोशिश करते हैं और ये सारा प्रोसेस आप जो है ना दिन ब दिन सख्तियां की जा रही हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक जो कि अनऑफिशियल है उसमें बताया गया है कि जी तकरीबन 150 से ज्यादा अफराद सिर्फ एक हफ्ते के दौरान लाहौर एयरपोर्ट पर ही ऑफलोड कर दिए गए हैं पाकिस्तानी, जिनके पास तमाम डॉक्यूमेंट्स मौजूद थे लेकिन उनके पास शकूक व शुबात पाए गए। जब एफआईए ने इंटरव्यू किया, पूछगिछ की तो उनके मोबाइल चेक किए तो वो उन एजेंटों के साथ राब्ते में थे कि जी वहां जाके आपको फलां बंदा जो है ना वो डंकी लगवाएगा। तो एफआईए ने इनको डे बाय डे यानी रोजाना की बुनियाद पर ऑफलोड कर दिया।
اب اس نئی خبر سے کافی ہلچل مچ گئی ہے، گو کہ ابھی اس کا آفیشلی منظر عام کا نوٹیفکیشن تو نہیں آیا، لیکن گلف نیوز جیسے بڑے اخباروں نے بھی اس خبر کو شائع کیا ہے، تو اس لیے اگر کوئی ویلڈ چیز ہو تو وہی باہر نکلتی ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں نا، اب اس میں کیا کیٹیگرائز کیا گیا ہے، حکم نامہ کیا ہے، ایف آئی اے کیا کر سکتی ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ جو ہے نا کلیئر ہوتی جائیں گی، اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ اس میں جو ہے نا وہ یہ سختیاں برقرار رہتی ہیں یا پھر ان میں نرمی آئیں گی، کتنے لوگ اس سے متاثر ہوں گے، ٹریول ایجنٹ کتنے متاثر ہوں گے، اور وہ کمپنیز جو ورک فورس ان کو چاہیے ہوتی ہے ان کا کیا رائے عمل ہوگا، وہ کتنے متاثر ہوں گے، اور خاص طور پر وہ لوگ جنہوں نے بھاری رقم دے کے تو جاب لیٹر لیا ہوتا ہے، ویزا لگوایا ہوتا ہے، ٹکٹ لی ہوتی ہے، کسی بھی ملک کی ٹکٹ جو ہے نا وہ تقریباً لاکھ سے کم تو کوئی بھی نہیں ہے ریٹرن ٹکٹ، تو یہ جو نقصان ہوگا اب جناب جو یہ سارا پروسیس ہے نا وہ کافی سخت ہو گیا، اور اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ جناب کسی طریقے سے انلیگل طریقے سے لوگ یورپ نہ جائیں اور اپنی زندگیاں جو نا ان کو داؤ پر نہ لگائیں۔ میں خود اس چیز کے حامل ہوں کہ جو لوگ غیر قانونی طور پر باہر جاتے ہیں نا، رب دا واسطہ نہ جایا کرو، وہاں جانے کے بعد آج کل حالات اتنے خراب ہیں، جڑے ٹر گئے نے وہ ٹر گئے نے، ابھی بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو 10 سال سے وہاں پہ موجود ہیں، نہ انہوں نے کوئی سیونگ کیا، نہ ہی کوئی پیسہ بنایا، نہ ہی پیپر بنے نے، آج بھی میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں، اور جو سیٹ ہو گئے ہیں ہم ان کو دیکھتے ہیں، ہم ان کو نہیں دیکھتے جو اپنی زندگی برباد کر چکے ہیں، اولاد اگر 10 سال کا بچہ تھا پاکستان بیٹا تھا تو اب 20 سال کا ہو چکا ہے، بلکہ شادی شاید ہو چکی ہو، ابا اتھے ہلے بیچارہ پھنسیا تھا یورپ دے۔ اینی ویز اللہ تعالیٰ صاحب کے حالات پر رحم کرے۔ دوسری خبر، ایک محمد قدوس نامی 37 سالہ پاکستانی برٹش آدمی جو کہ یو کے میں رہتا تھا اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے 11 سالہ بیٹے ایان کے ساتھ اور اپنی جو بیگم ہے اور دو مزید ٹوٹل 3 بچے، ان کا تعلق اسلام آباد سے ہے بیسیکلی، تو یہ جناب مالٹا ایک بہت ہی خوبصورت یورپ کا ملک ہے، وہاں پر چھٹیاں منانے آئے تھے، اور جب بندہ چھٹیاں منانے جاتا ہے تو جس شہر میں آپ رہ رہے ہو اور وہاں پر بیچ ہو تو کیسے ممکن ہے کہ وہاں پر نہ جایا جائے، تو یہ بھی جناب قریبی بیچ پہ چلے گئے اور وہاں جا کے سوئمنگ کر رہے تھے، نہا رہے تھے کہ اچانک ایک دو بڑی لہر آئی۔ اب یہ سوئمنگ کے ماسٹر تو تھے نہیں، یہ تو جسٹ وہی ہے نا کہ پانی میں کھڑے ہو کے اور ایک دوسرے کے اوپر پانی پھینکنا، وہ جو لہریں تھی نا وہ ان کو بہا کے لے گئی۔ جو ایان تھا 11 سالہ، اس کو تو ریسکیو والوں نے کچھ ہی گھنٹوں کے بعد نکال لیا، اور جب اس کو نکالا تو وہ آلریڈی دنیا سے جا چکا تھا، بیچارہ انتقال کر چکا تھا پانی میں ڈوب کے۔ لیکن اس کا جو والد تھا قدوس صاحب، جو کہ 37 سال ان کی ایج تھی، ان کی باڈی 2 دن بعد ملی ہے، 2 دن بعد تھوڑا سا سمندر کے دوسری سائڈ پہ چلی گئی تھی، وہاں سے ملی ہے، دونوں دنیا سے چلے گئے، جوان بیوی اور 2 دوسرے جو ساتھ اس کے بچے تھے، وہ چیختے رہے لیکن کیا کر سکتے تھے، ان کا کیا قصور تھا، وہ بیچارے روتے رہے۔ ریسکیو والے آئے جو کہ ہوتے ہیں پانی میں غوطہ خور، ان کے جو گارڈز ہوتے ہیں، لیکن اس وقت تک دیر ہو چکی تھی۔ تو یہ جناب ایک میں آپ کو آخر میں ایک چیز اور بتا دوں گا کہ جو ہمارے پاکستانی ہیں نا، یا انڈینز ہیں یا نیپالی ہیں یا بنگلہ دیشی ہیں، یہ سمندر کی لہروں کے واقف نہیں ہوتے۔ میں نے آسٹریلیا میں جتنا عرصہ بھی گزارا، وہاں پر ہر بڑا شہر سمندر کے کنارے ہے، اور میں نے کبھی بھی جانا سمندر میں پاؤں نہیں رکھا، حالانکہ مجھے سوئمنگ آتی ہے۔ ریزن کیا تھی کہ بھائی ہم واقف نہیں ہیں اس پانی سے، ہمیں لہروں سے کھیلنا لڑنا نہیں آتا۔ کبھی میں نے بہت ہی کم سنا ہوگا کہ کوئی گورا یا گورے کا بچہ ایسے بس نارمل سا جو نا وہ پانی میں تھا اور وہ ڈوب کے مر گیا، بہت کم شاید، لیکن زیادہ تر یہی سنا کہ جی پاکستانی اسٹوڈنٹ سی وہ ڈوب کے مر گیا بیچارہ، نیپالی اسٹوڈنٹ سی وہ جناب سیلفی بنا رہا سی تے پیر ترک گیا۔ سیلفی ہم بناتے ہیں اور پاؤں پھسل جاتا ہے۔ کبھی گورے یا گوروں کے بچے میں نے نہیں دیکھا کہ خطرناک جگہ پہ بیٹھ کے سیلفیاں بنا رہے ہو، صرف یہ کہ پیچھے سے لہر آ رہی ہے اور بڑی اچھی ویڈیو آئے گی۔ یہ صرف ہم میں ہے کوالٹیز ہے، یہ صرف ہم لوگ کرتے ہیں۔ میں کسی پہ تنقید نہیں کر رہا، یہ سجیشن ایک دے رہا ہوں کہ رب دا واسطہ جدو باہر دے ملکاں جانتے ہو نا تے پانی نو اپنا دشمن سمجھو، پانی نو اپنا سجن نہ سمجھو۔ دیکھنے میں بڑا خوبصورت یہ وہ، لیکن جب پانی کی لہریں آتی ہیں نا بڑی بے رحم ہوتی ہیں، وہ نہیں چھوڑتی کسی کو۔ بہت ساری ایسی ایگزامپلز ہیں کہ پانی کھا گیا سارا کچھ۔ سیلاب آتے ہیں پاکستان میں اور اتنے اتنے بلڈنگز، اتنے اتنے برج الٹا کے ادھر مارتا ہے۔ تو بہرحال یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے 2 خبریں آپ کے ساتھ شیئر کی۔ دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جس نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا پلیز چینل سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔